बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। डोनाल्ड ट्रंप के अचानक फैसले ने इसराइल को हैरान कर दिया। ईरान पर हमला क्यों रुका? मशरिक़ वस्ता में एक बार फिर हालात इंतहाई नाजुक मोड़ पर पहुंच चुके हैं। मुख्तलिफ मीडिया रिपोर्ट्स और तज्जियों के मुताबिक ईरान के खिलाफ बड़े अमेरिकी फौजी ऑपरेशन की तैयारियां जारी थी, तहम ऐन आखिरी लम्हे पर ये कार्रवाई रोक दी गई। इस गैर मुतवक्का फैसले के बाद इसराइल में शदीद बेचैनी और नाराजगी की खबरें सामने आ रही हैं। रिपोर्ट्स के मुताबिक इसराइली खलकों का मौक़िफ़ है कि अगर वाकई हमले की मनसूबाबंदी मुकम्मल हो चुकी थी तो आखिरी वक्त में इसे रोकने से इसराइल की हिकमत अमली और फौजी तैयारियों को धचका पहुंचा है। बाद तज्ज़ियाकारों का कहना है कि इस फैसले ने वाशिंगटन और तेल अवीव के दरमियान एतमाद पर भी सवालात खड़े कर दिए हैं, अगरचे इन दावों की सरकारी सतह पर मुकम्मल तस्दीक नहीं हुई। दूसरी जानिब अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अपने बयान में कहा है कि वो खित्ते में बड़े पैमाने पर जानी नुकसान से बचना चाहते हैं और इसीलिए फौजी कार्रवाई की बजाय सफारती रास्ते को तरजीह दी गई। इसी दौरान सऊदी अरब की जानिब से भी कशीदगी कम करने और मुज़ाकरात पर जोर देने की इतलात सामने आई हैं। उधर ईरान पहले ही खबरदार कर चुका है कि अगर इस पर बड़े पैमाने पर हमला किया गया तो इसका रद्दअमल सिर्फ एक मुल्क तक महदूद नहीं रहेगा बल्कि पूरा खिता इससे मुतासर हो सकता है। दफाई माहरीन का ख्याल है कि ऐसी किसी भी जंग की आलमी तेल की सप्लाई, तवानाई की मंडियों और इलाकाई सलामती पर संगीन असरात मरतब हो सकते हैं। इसी कशीदगी के बायस आलमी मंडी में भी बेचैनी देखी गई है, जबकि सरमायाकार मशरिक़ वस्ता की हर नई पेशरफ पर गहरी नज़र रखे हुए हैं। अब सबकी नज़रें इस बात पर मरकूज हैं कि आया अमेरिका और ईरान मुज़ाकरात की तरफ बढ़ते हैं या खित्ते में कशीदगी एक बार फिर शिद्दत अख्तियार करती है। बढ़ते हैं अगली खबर की जानिब। ईरान अमेरिका कशीदगी में नई पेचरफ्त, पाकिस्तान की सफारती कोशिशें तेज़। मशरिक़ वस्ता में ईरान और अमेरिका के दरमियान कशीदगी बदस्तूर बरकरार है, जबकि सफारती और अस्करी सतह पर अहम पेशरफ्त की इतलात सामने आ रही हैं। मुख्तलिफ मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक पाकिस्तान खित्ते में कशीदगी कम करने के लिए सफारती राब्ते जारी रखे हुए है, जबकि सऊदी अरब और दीगर इलाकाई ममालिक भी हालात को मज़ीद बिगड़ने से रोकने की कोशिश कर रहे हैं। रिपोर्ट्स के मुताबिक ईरान ने एक बार फिर वाज़ेह कर दिया है कि वो अपनी सलामती और खुदमुख्तारी पर कोई समझौता नहीं करेगा, ताहम जंग के दायराकार को वसी करने का ख्वाह भी नहीं। दूसरी जानिब अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान पर दबाव बरकरार रखते हुए कहा है कि अगर सफारती पेशरफ्त ना हुई तो अमरीका अपने तमाम ऑप्शन खुले रखेगा। इसी दौरान खलीजी ओमान और आबना खुरमज में अमरीकी बहरी सरगर्मियों में इजाफे की खबरें भी सामने आई हैं। बाद तज्ज़ियाकारों का ख्याल है कि अमरीका की ये नकलो हरकत खित्ते में दबाव बढ़ाने की हिकमत अमली का हिस्सा हो सकती है, तहम इस बात की कोई सरकारी तस्दीक मौजूद नहीं कि किसी ईरानी बंदरगाह पर कब्जे का मंसूबा बनाया गया है। उधर यमन और बहर अहमर से मुतल्लिक भी अहम इतलात सामने आ रही हैं। बाद रिपोर्ट्स के मुताबिक बहरी रास्तों पर पहले के मुकाबले में कुछ बेहतरी देखी गई है, जिससे तेल बरदार जहाज़ों की आमदरफ्त में जुज़वी आसानी पैदा हुई है। इसी पेशरफ्त को सऊदी अरब के लिए मुस्बत इशारा करार दिया जा रहा है, जबकि बाद तज्ज़ियाकार इसमें पाकिस्तान और इलाक़ाई सफारतकारी के किरदार का भी जिक्र कर रहे हैं। न्यूज़ रिपोर्ट के मुताबिक इस वक्त सबसे अहम सवाल यही है कि क्या सफारतकारी खित्ते को एक नई जंग से बचा सकेगी या कशीदगी मज़ीद बढ़ जाएगी। आने वाले दिन इस हवाले से इंतहाई फैसला कुन साबित हो सकते हैं, क्योंकि हर नई आने वाली पेशरफ्त ना सिर्फ मशरिक़ वस्ता बल्कि आलमी मैशत और तेल की मंडियों पर भी असर अंदाज हो सकती है। बढ़ते हैं अगली खबर की जानिब। ईरान अमेरिका कशीदगी में नया मोड़, शुमाली कोरिया के किरदार पर सवालात। मशरिक़ वस्ता में ईरान और अमेरिका के दरमियान जारी कशीदगी के दौरान एक नई बहस ने जन्म ले लिया। मुख्तलिफ मीडिया रिपोर्ट्स और दफाई तज्जियों में ये सवाल उठाया जा रहा है कि अगर खित्ते में तनाज़ा मज़ीद बढ़ता है तो क्या दूसरे ममालिक भी किसी न किसी शक्ल में इस बहरान से मुतासर होंगे। रिपोर्ट के मुताबिक अमेरिका ने हालिया दिनों में ईरान के खिलाफ बड़े पैमाने पर फौजी कार्रवाई से गुरेज किया, जबकि सफारती राब्तों की बात भी सामने आती रही हैं। दूसरी तरफ ईरान का मौक़िफ़ है कि वो अपनी दफाई सलाहियत बरकरार रखे हुए है और किसी भी मुमकिन हमले का जवाब देने की सलाहियत रखता है। इसी दौरान बाज़ गैर मुसद्दक़ रिपोर्ट्स में शुमाली कोरिया, रूस और चीन के मुमकिन तावन पर भी क्याराइयाँ की जा रही हैं, ताहम अब तक ऐसी किसी अस्करी मामलत या मिसाइलों की मुंतकली की सरकारी सतह पर तस्दीक सामने नहीं आई। दफाई माहरीन का ख्याल है कि
اگر تنازع مزید بڑھتا ہے تو خطے میں طاقت کا توازن مزید پیچیدہ ہو سکتا ہے۔ ادھر امریکی حکام مسلسل اس بات پر زور دے رہے ہیں کہ جوہری ہتھیار حاصل نہیں کرنے دیے جائیں گے، جبکہ ایران ایک بار پھر واضح کر چکا ہے کہ وہ دباؤ میں آ کر اپنی پالیسی تبدیل نہیں کرے گا۔ اسی وجہ سے سفارتی کوششوں کے باوجود دونوں ممالک کے درمیان اعتماد کا فقدان برقرار ہے۔ نیوز رپورٹ کے مطابق عالمی تجزیہ کاروں کی رائے میں اس وقت سب سے اہم پہلو یہ ہے کہ کشیدگی کو جنگ میں تبدیل ہونے سے روکا جائے، کیونکہ کسی بھی بڑے تصادم کے اثرات صرف مشرق وسطیٰ تک محدود نہیں رہیں گے، بلکہ عالمی معیشت، تیل کی سپلائی اور بین الاقوامی سلامتی بھی متاثر ہو سکتی ہے۔ بڑھتے ہیں اگلی خبر کی جانب۔ ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ مجتبی خامنائی کے سینئر مشیر میجر جنرل محسن رضائی نے کہا ہے کہ ایران اپنے موقع پر قائم ہے کہ آبنہ ہرمز امریکہ کی شرائط پر دوبارہ نہیں کھلے گی۔ ایک انٹرویو میں محسن رضائی نے کہا ہے کہ اگر ایران آبنہ ہرمز میں کسی دوسرے راستے کی اجازت نہیں دے گا، جنگی جہاز بھی لایا گیا تو اسے بھی تباہ کر دیا جائے گا۔ اگر امریکہ نے فوج اتاری تو اس کو بھی نشانہ بنایا جائے گا۔ ان کا کہنا تھا کہ بہت سے جہاز ایران وارننگ پر واپس مڑے ہیں۔ ایسے جہاز جنہیں امریکہ ہرمز میں دھکیلتا ہے وہ نقصان اٹھاتے ہیں اور پھر خود ہی واپس مڑ جاتے ہیں۔ سینئر مشیر نے انکشاف کیا کہ ایران نے یوکرین میں 3 اہداف پر حملوں کی تیاری کر لی تھی، تاہم یوکرین نے فون کر کے ایرانی جہاز پر حملے کو اپنی غلطی قرار دے دیا، جس پر حملے کا ارادہ ختم کر دیا گیا۔ ایران اس وقت یوکرین کے دعوے کا جائزہ لے رہا ہے، تاہم یوکرین کو حملے کے نتائج ہر صورت بھگتنا ہوں گے۔ محسن رضائی نے ایران کا امریکی جنگی جہازوں کے لیے سنگین خطرات پیدا کرنے کے حوالے سے خبردار کرتے ہوئے کہا ہے کہ بحری ناکہ بندی برقرار رہی تو امریکی بحریہ محفوظ نہیں رہے گی۔ اس سے قبل امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا تھا کہ امریکی بحریہ کا آبنہ ہرمز پر مکمل کنٹرول ہے، امریکہ کی رضامندی کے بغیر ایران تک کوئی چیز نہیں پہنچ سکتی۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان اور ترک صدر رجب طیب ایردوان کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ۔ سعودی خبرساں ایجنسی کی رپورٹ کے مطابق دونوں رہنماؤں نے سعودی عرب اور ترکیہ کے درمیان مختلف شعبوں میں تعاون کو مزید فروغ دینے کے امکانات کا جائزہ لیا اور باہمی تعلقات کو مضبوط بنانے کے عزم کا اظہار کیا۔ گفتگو کے دوران مشرق وسطیٰ میں بڑھتی ہوئی کشیدگی اور بحیرہ احمر میں بین الاقوامی جہاز رانی کو درپیش خطرات بھی زیر بحث آئے۔ صدر رجب طیب ایردوان نے ایران کی حمایت یافتہ حوثی ملائیشیا کی جانب سے بحیرہ احمر میں تجارتی جہازوں پر حملوں کی سخت مذمت کرتے ہوئے سعودی عرب کے ساتھ مکمل یکجہتی اور تعاون کا اظہار کیا۔ ترک صدر رجب طیب ایردوان نے سعودی عرب کی قیادت میں قائم کیے گئے کثیر الملکی بحری دفاعی اتحاد کا خیر مقدم کرتے ہوئے امید ظاہر کی کہ یہ اتحاد عالمی بحری راستوں کے تحفظ کو یقینی بنانے اور اپنے مقاصد کے حصول میں کامیاب ہوگا۔ دونوں رہنماؤں نے خطے میں امن، استحکام اور مشترکہ تعاون کو فروغ دینے کے عزم کا بھی اعادہ کیا۔ بڑھتے ہیں اگلی خبر کی جانب۔ اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو نے اعتراف کیا ہے کہ غزہ سے متعلق حالیہ معاہدے کے معاملے پر ان کے اور امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے درمیان اختلافات موجود ہیں۔ انہوں نے واضح کیا کہ غزہ کی تعمیر نو اس وقت تک ممکن نہیں جب تک حماس کو غیر مسلح نہ کیا جائے اور غزہ کو مکمل طور پر عسکری سرگرمیوں سے پاک نہ کر دیا جائے۔ بین الاقوامی میڈیا رپورٹ کے مطابق نیتن یاہو نے یہ بیان امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے بورڈ آف پیس کے مرکزی ایلچی سے ملاقات کے بعد دیا۔ اسرائیلی وزیر اعظم نے کہا کہ وہ غزہ سے متعلق حالیہ معاہدے پر صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے اپنے اختلافات کو نہیں چھپاتے۔ ان کے مطابق اسرائیل کا موقف واضح ہے کہ حماس کو اپنے ہتھیار ڈالنا ہوں گے اور غزہ کو مکمل طور پر غیر فوجی علاقہ بنایا جانا چاہیے۔ نیتن یاہو کا کہنا تھا کہ جب تک یہ بنیادی شرائط پوری نہیں ہو جاتی اس وقت تک غزہ کی تعمیر نو طویل المدتی استحکام کی کوششیں مؤثر ثابت نہیں ہو سکتی۔ انہوں نے اس بات پر بھی زور دیا کہ اسرائیل اپنی قومی سلامتی پر کوئی سمجھوتہ نہیں کرے گا اور مستقبل کے کسی بھی سیاسی یا سفارتی معاہدے میں سیکیورٹی کو اولین ترجیح دی جائے گی۔ بڑھتے ہیں اگلی خبر کی جانب۔ ترکی کی وزارت خارجہ نے مصر اور قطر کے ساتھ ایک مشترکہ بیان میں کہا کہ غزہ میں طبی تنصیبات پر اسرائیلی حملے بین الاقوامی قوانین کی سرہن خلاف ورزی ہیں۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق تینوں ممالک نے اسرائیل پر زور دیا ہے کہ وہ جنگ بندی کی اپنی ذمہ داریوں پر عمل کرے اور مزید شہری ہلاکتوں کو روکنے کے لیے جنگ بندی کے معاہدے کو برقرار رکھے۔ ترکیہ، مصر اور قطر نے غزہ کی پٹی میں جاری اسرائیلی خلاف ورزیوں کی شدید مذمت کرتے ہوئے اسرائیل پر صحت کی سہولیات کو نشانہ بنانے اور شہریوں کی ہلاکت کا الزام عائد کرتے ہوئے
اسے بین الاقوامی قوانین کی سرحد خلاف ورزی قرار دیا۔ تینوں ثالثی کرنے والے ممالک کی طرف سے جاری ایک مشترکہ بیان میں ترک وزارت خارجہ نے کہا کہ یہ حملے بین الاقوامی قوانین اور بین الاقوامی انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہیں۔ وزارت نے کہا کہ مسلسل خلاف ورزیاں جنگ بندی معاہدے کے دوسرے مرحلے پر عمل درآمد کی کوششوں کو نقصان پہنچاتی ہیں۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔